بنایا رات بنائی اللہ نے کس نے بنایا ہاتھ کھڑا کر کے اللہ نے کس نے بنایا دن بنایا رات بنائی اللہ نے دن بنایا رات بنائی اللہ نے ساری کائنات بنائی اللہ نے ساری کائنات بنائی اللہ نے اللہ نے ساری کائنات بنائی اللہ نے سورج چند ستارے اس کے رنگ برنگ نظارے اس کے سورج چند ستارے اس کے رنگ برنگ نظارے اس کے وچ زمین اناج اگاوے کپے انوکھے سارے اس کے کپے انوکھے سارے اس کے زحمت دی برسات وسائی اللہ نے شیر پڑھوں گا اگر اچھا لگے تو سبحان اللہ دونوں ہاتھ بلند کر کے دو دفعہ کہنا پتا چلے پورے علاقے کو کہ امی عائشہ کے بیٹے بیٹھے ہیں واہ قسمت سی دیکھ نہ پائی واہ قسمت سی دیکھ نہ پائی جنج نبی دی جس گھر آئی واہ قسمت سی دیکھ نہ پائی جنج نبی دی جس گھر آئی اپنے محبوب دی شادی دیکھے ہر شان آل کرائی کیسی ہے بارات برائی اللہ نے کیسی ہے بارات برائی اللہ نے ساری کائنات برائی اللہ نے ملکہ مرد صداقت دی صدیق دی صاحب زادی قسم خدا دی تاؤں پاک رسول دے گھر گئیے ہائی پاک رسول دے ڈانی قسم خدا دی ککھ جنہ کر نہیں سکتی ایک دلیب نہ سبا دی قسم خدا دی اکثر ایک در حلالی جڑا قدر نہ کر پانی قسم خدا کیسی ہے بارات بنائی اللہ نے ساری کائنات بنائی اللہ نے خوشیوں کا منظر تھا ماحول سہانا تھا عیش نچ سجتا سرکار میں آیا تھا عیش نچ سجتا سرکار عرش پہ چرچے تھے آقا کی عظمت کے پورے کے لب پہ خوشیوں کا ترانہ تھا عرش نہ کیوں سجدہ سرکار میں آنا تھا نعت مجھے مدینے لے کے گئی ہے سبحان اللہ مجھے بھی اور میری امی کو بھی اس نعت کی وجہ سے ایک بندے نے مدینہ دکھایا ہے ڈیڑھ مہینہ پہلے سنیے گا بیلا ملن دیا رب نے ارشاد کے آج یار بلایا ہے تو کافی آگے بھی ہے دس بارہ شعر ہے میں سارے چھوڑ رہا ہوں بس آخری پڑھتا ہوں ہاں ڈاڈا رب نو پیارا ہے اے نماز پچا دیتیاں پچھا مڑ مڑ یارا ہے عرش نہ کیوں سجدہ سرکار
سبحان اللہ سبحان اللہ بہت سے کلام جو ہیں شان صحابہ میرے ذہن میں ہیں ہمارے قاری شعیب آدھر مزا نہ آوے تھے قاری شعیب فی الحال میرے نال غصے ہیں او بے کھڑی ہون ترازی ہو گئے سبحان اللہ فی الحال غصے انشاءاللہ اس کلام دے تو میں مکانا ہے نا تیری دی سار کے لیے ناراضگی ختم ہو جانے سبے کہاں ہے ایک شعر ہے ہے ہاں نبی دے غلام دے ہمیشہ دیوے بلے جیدے دیوے بلے نہیں ہو سبحان اللہ کے بعد کے ہاں نبی دے غلام دے ہمیشہ دیوے بلے نبی دے غلام دے ہمیشہ دیوے بلے اگر تو انہوں لگے کہ توڑی ماں پلی زبان پڑھتا پیان تو سبحان اللہ حد کھڑا کر کے آتنا ہاں صدیق تے عمر عثمان صدیق تے عمر عثمان حیدر شیر زبان صدیق تے عمر عثمان حیدر شیر سب راضی ہو گئے سب سارے راضی ہیں صدیق تے عمر عثمان حیدر شیر یزدان میرا چیلنج ہے انشاءاللہ اگلے سال تک توانوں میں شعر نہیں بولنا اگلے سال تک اگلے سال بھاویں میں آواں تے بھاویں نہ آواں توانوں میں شعر اگلے سال بھی یاد آنا ہے کہ پچھلے سال ایک نعت میں شعر پڑھیا کیڑا شعر ہے اگر ہو سکے تو شعر مکے تے ہر بندہ تو میں ہاتھ چا کے بولے گا ہاں صدیق تے عمر نو بکے دے چھوڑنی آئے شاہ راضی کا ہو گئے میں کیا راضی ہو جا سکتا ہاں یہ غلام دے ہمیشہ دیجے بل آخری بات حق صحابہ سچ صحابہ حق صحابہ حق صحابہ حق صحابہ سچ صحابہ نبی دے غلام دے ہمیشہ دیجے بل میں نے صرف چار پہن جیڑا مولا علی کا دیوانہ ہے سبحان اللہ کے اللہ جڑا بندہ حد جا کے اونچا سبحان اللہ کے خواب وچ مولا علی دی زیارت ہو سبحان اللہ
پیسوں بھی دیتی جاندہ ہے لیکن ناراضی بھی نہیں ماشاءاللہ حاجی امین کریم صاحب نے نام دیتا ہے اچھی آکھو سبحان اللہ ساڑھا ہے کہ ناک خان ناک پڑھتا پی آئی جی جیڑا بھی آوے او ساتھ کہا مائے اتنے سفر کر کے آئے دس تو بد بیٹی پہ انہیں آکھا لگنا ہے انجھے کہ تواڑی بس تو صرف دا آدھا وہ بھی چلتا ہے جدو مولا آصف صاحب اسے گال کی تھی نا ایک بابا اٹھیا جی کول آکے آتے آؤ بھائی اس طرح گال کوئی نہیں اے پھاڑ پانچ سو جدو بابے پانچ سو دیتا کہ ناک خان ہے کہ بابا غلطی ہو گئے میں اپنے الفاظ واپس لینا ادھر پتر الفاظ واپس نہ لے 490 واپس سبحان اللہ لیکن واپس نہیں منتے لے ماشاء اللہ مولا نے کہا دیوانا ہاتھ چاہے گا اگلی گل دے ہاں امت دا سالار گھرانا ہے درگاہ چہرے دس دیں گے کیڑا کیڑا حیدری ہے کیڑا کیڑا حیدری ہے کیڑا کیڑا مولا علی دا منن والا چہرے دسن گے امت دا سارا گھرانا ہے درگاہ سخیاں دا سردار گھرانا ہے درگاہ ہے درگاہ امت دا سارا گھرانا ہے درگاہ سخیاں دا سردار گھرانا ہے درگاہ حیدر حیدر منن والا ہاتھ چکے گا امت دا سارا اگر کوئی سید بیٹھا ہے اگر کوئی سید بیٹھا ہے اس واسطے شعر پڑھ رہے ہیں بھولا باغی علی دے بچڑے دے بھولا باغی علی دے بچڑے دے مدنی دا مہتار کھراتا ہے دردار سہیلا دا سردار کھراتا ہے دردار امت دا سالار کھراتا ہے محمد دے کہو بے شک بے شک زور سے کہو بے شک مٹ گئے دشمن سارے آل محمد دے مٹ گئے دشمن سارے آل محمد دے اج تائی ہے شہیار کھراتا ہے دردار اج تائی ہے شہیار کھراتا ہے دردار جڑا سخی ہاں چلے سخی ہاں دا سردار کھراتا ہے دردار ہاتھ ملاؤ ماشاءاللہ اگر ایک کلام پڑھ دوں گے نا فیضازی ہونے کے کلا کا لانا چاہتا ہے ٹھیک ہے نارا لا ہاتھ ملا اقرار ہو گیا نارا لا ہاتھ ملا اقرار ہو گیا نارا لا ہاتھ ملا اقرار ہو گیا ساری سہوں سا بیٹھے ہاتھ ملا اقرار ہو گیا میں صحابہ کے یار نہ یار ہو گیا میرا دار ہو گیا نارا لا ہاتھ ملا اقرار ہو گیا نارا لا ہاتھ ملا اقرار ہو گیا میں صحابہ کے یار نہ یار ہو گیا میرا دار ہو گیا قاری صاحب عشق کے صحابہ جس جیڑا نام بولا میرے ساتھ پیدا نہ ہے عشق صحابہ عشق نبی گلے چھنگنی تو سمجھئے عشق صحابہ عشق نبی
ارشد میرا دل دار ہے ہاتھ اٹھائیں کل 22 فروری تھی جو جھنڈی کے دوست ہیں ہاتھ اٹھائیں گے ہم صحابہ دے یار بار یار ہو گیا میرا بار ہو گیا مارا لا حق ملا ملا مجھے ایک بار سبحان اللہ کہو سبحان اللہ والے چہرے کے پہلے مسکراہٹ آئے گی پھر سبحان اللہ آئے گی اور ماں سے معاویہ سے آل صاحب شیر سننا عدل صحابہ دے جس نو شرف ہے عدل صحابہ دے جس نو شرف ہے عدل صحابہ دے جس نو شرف ہے پتا ہے بدل سلا سے لگ ہے ہابے لگ ہے تیار ہے نا تیار ہے اس مدرسے سے لے آؤ جو کالا بخار ہے انشاءاللہ ایک دو چکر لگن گے تو کالا بخار ختم دوستو کالے بخار سے بچیں گے انشاءاللہ یہ کالا بخار نسل تباہ کر دیتا ہے یہ کالا بخار جنت میں جاتا جاتا بندہ دوزخ کی طرف چلا جاتا ہے اللہ ہمیں اس بخار سے بچائے اور جس کو شدید کالا بخار ہے ساری دوائیاں استعمال کر لیں گے ٹھیک نہیں ہو رہا اس کے لیے پھر اتنا کہوں گا لعنت دا حق دار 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 ہری شیر صاحب اگر اگلی گل تے میرے بندے کھڑے نہ بیٹھے نے لعنت دا حق دار لعنت دا حق دار عائشہ ماہ مومن دی میرے اللہ نے فرمایا اسا امہ ہاتھ ہم پڑھیا قرآن سمجھ وچ آیا ہے ماں کہلانی بیٹا ہم تیرے ہاتھ اٹھائے گا حسین دیا جو حسینی ہے بولے سبحان اللہ بلکہ تو میں حجا کیا تو حسین دے دشمنا دے لارا جڑا ہاتھ بولے گا میں شک سہ جائے گا حسن دے دشمنا دے لارا حسین دے دشمن سے لارا اے سب سے ہو بدار حسین دیا اے سب سے ہو بدار اسی تاب دار حسین دیا دشمن اہل ہے جڑے
دشمن اہل بیت جڑا دشمن اہل بیت